اب جب میں آیا ہوں یہ جتنا نیا کام ہوا ہے، کل بھی میں نے دکھایا ویڈیو میں، یہ سارا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. 3 کروڑ مینٹیننس اور ریپیئر روڈ کے لیے، یہ جو پیسہ لگ رہا ہے پارٹیشن وال پہ، یہ بھی پاکستان کا پیسہ ہے، یہ ٹھیکیدار کے باپ کا پیسہ نہیں ہے. یعنی مجھے مزدوری بھی شاید نہ آتی ہو، لیکن میں اس سے بہترین کام کر لوں. سارے اوپر تک ٹوٹے. پھر جب میں نے ان سے پوچھا کہ یہ آپ کو مٹیریل کیوں اتنا صحیح نہیں ہے، اور اگر جی ہمیں جو دیا جائے گا ہم وہ بنائیں گے. اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ ڈیمیج ہو رہا ہے، ٹھیک ہے سر، یہ سر اس میں نیچے تک ہم چلے جائیں سر، میں نے آگے بھی ابھی کنڈیشن دیکھی ہے، جو ابھی ریسنٹلی پچھلے 10-15 دنوں میں جتنے بھی ریپٹس بنے ہیں، میں آگے بھی وہ کنڈیشن آپ کو بتا سکتا ہوں. آپ ان شاء اللہ اپریشیٹ کریں گے کہ کیا اگر آپ نے 20 پیراپٹ بنائے ہیں تو اس میں 3 خراب ہے. ٹھیک ہے سر، حکومت پاکستان کا ٹیکس پیئر کا پیسہ لگ رہا ہے سر، یہ آپ بتا رہے ہیں آج سر یہ بنا ہے انگریز کے. کم سے کم 20 سال پہلے بنا ہے سر. اب اندازہ کریں یہ آپ آج بنا رہے ہیں یا ناڑی بنا رہے ہیں؟ اس میں بھی ٹوٹے ہوئے ہیں سر. میں بہت سے نمبر آپ کو بتا دوں تک گیا ہوں. ایک میں نے دیکھا ضیاء بھائی، میری بات سن ضیاء بھائی، ضیاء بھائی میرا ٹریلے کو ضیاء بھائی میرا مقصد کبھی آپ نے عزت دی ہے سر، مجھے کوئی حق حاصل نہیں کہ میں کسی افسر کے ساتھ زبردستی کروں یا تیز بولوں یا اس کی تصویر کروں. اللہ نے آپ کو عزت دی ہے، اللہ نے آپ کو عہدہ دیا ہے. یہ بالکل دھوکہ ہے، یہ فراڈ ہے، یہ جھوٹ. میں آپ کو بتا رہا ہوں اگر یہ جھوٹ اور فراڈ اس لیے کہ اگر 3 کروڑ روپے کے علاوہ مینٹیننس ریپیئر کا پیسہ اگر اس پہ لگ رہا ہے اور آپ یہ جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ جی جگہ چھوٹی ہو جائے گی، جگہ بڑی ہو جائے گی، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. خود بخود ٹوٹ گیا ہے، اس کو کسی نے ایڈ نہیں کیا سر. اچھا جب بھی آپ مٹیریل صحیح لگائیں گے کم کار پر مینٹیننس ریپیئر کی کہیں جا رہا تھا ٹول لگا جو کب تک ٹوٹے ہیں. آپ کیوں مدعی بن رہے ہیں؟ آپ مدعی مت بنے، یو آر ناٹ اے کانٹریکٹر. آپ این ایچ اے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں سر، این ایچ اے کو ریپرزینٹ. اگر آپ این ایچ اے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، این ایچ اے یہ کام نہیں کر رہی ہے. این ایچ اے نے ٹینڈر دے کے ٹھیکیدار سے یہ کام کرا رہی ہے، آپ اس کو کیوں ڈیپینڈ کر رہے ہیں؟ نہیں کر رہا ہوں سر. آپ کر رہے ہیں آپ خود پارٹی بن رہے ہیں، آپ مت بنے پارٹی. میری آپ سے ہمبل سبمیشن ہے میرے بھائی، آپ پارٹی مت بنے. آپ این ایچ اے ہیں، آپ این ایچ اے بنے. این ایچ اے یہ کام نہیں کر رہی، ٹھیکیدار کر رہے ہیں، اور آپ یہ جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ یہ ابھی نہیں بنا. یہ میں آپ کو کوالٹی پروف کر کے بتاؤں کہ یہ 15 دن پہلے بنا ہے. اگر یہ نہ بناؤ تو مجھے ٹھوس سزا کر دیں. کیوں آپ غلط بات کر رہے ہیں؟ میری بات سنے نا، میں آپ دونوں کی سن رہا ہوں نا. یہ ہمارے ساتھ تقریباً نومبر سے آپ کے این ایچ اے سے اسپیکر کے چیمبر میں اچھا یہ اس لیے کہ ہماری ایک امپلائی افسر کی کام کرنا چاہیے، کوئی حاصل نہیں ہوا، پھر بند کر دی گئی. اس میں این ایچ اے کا بھی ساتھ کا سپنا تھا، سمجھے نا ہماری. اچھا اس کے بعد سے یہ فروری میں آپ نے بند کی ہیں گاڑیاں نا، تو 20 یا 25 گاڑیاں ادھر سے گر چکی ہیں. آپ کو پتہ ہے، سب آپ کو پتہ ہے کتنے لوگ اس میں شہید ہو گئے، مر گئے، اور کتنے کروڑوں کا نقصان. اس کے بعد ہم نے کوشش کی، ہمارے ساتھ دو تین ضروری کام میں آپ کو بتا دوں. سب سے ضروری کام یہ بائنڈنگ ہے. یہ بائنڈنگ آپ پہلے کیوں نہیں شروع کرتے؟ یہ مطلب دوسری بات یہ نہیں ہو سکتی ہے تو میں کار کا کرتا ہوں، کار سے بھی گر جائے گی. اس کے ساتھ آپ نے ریلنگ جس کا سٹرکچر بنا ہے وہ اس کو اگر روکے تو پھر کچھ نہ کچھ روکے گا. تو یہ تو خام مقام اس کا ہے. آپ اس پہ سب سے ضروری کام ہے یہ وائڈنگ کا جو 20 کرو�ڑ روپے میرے اندازے کے مطابق ہوئے ہیں. 3 کروڑ نہیں، بالکل 20 کروڑ ہوئے ہیں سر. اچھا اس میں یہ سب سر اس میں اس پارٹی کو لے کر اور وائڈنگ کا، یہ دو اس میں اپروول آئی ہوئی ہے سر. ایک ایڈوانس پروکیورمنٹ اسٹیج میں ہے، 3 کروڑ جیومیٹرک امپروومنٹ کا کام ہے سر. اور دوسرا پالٹی کو لے کا کام ہے سر، وہ اس کی پری کوالیفیکیشن چل رہی ہے. زینا صاحب اس میں رکاوٹ کیا ہے کہ ابھی تک یہ 2-3 مہینے سے وہ اپروول آ چکی ہے، پھر جون آ جائے گا، پھر کہیں گے لیپس ہو گیا؟ نہیں لیپس نہیں ہوگا سر،
یہ انشاءاللہ اسی ویک میں سر یہ فائنل ہو جائے گا جب این ایچ اے والا ڈپٹی ڈائریکٹر دا ضیاء صاحب اور اگلے تک کوتل بنے کوئی کام نہیں کرنے دینا اپنے دے آر ناٹ ایون ایکسپٹنگ کہ یہ کام ہوا ہوا ہے دے ور انیشیلی پرومس 3 crore rupees مینٹیننس ریپیئر جو کہ ہفتہ 10 days بعد یا 15 days بعد دین ون آف دیئر جی ایم کنفیس اینڈ سیڈ دیٹ وی ہیو ایشوڈ 20 crore rupees اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مینٹیننس ریپیئر میں ہم کام کر رہے ہیں یہ کام ہم نے کیا یا نہیں کیا زیرو سے لے کر اسٹارٹ کریں ٹل دا ٹاپ 80% is in a deplorable condition. This stuff is a very compromise. Because I'm going to raise it in the National Assembly. Chahe koi Naushera se ho, chahe koi Lahore se ho, chahe kahin se bhi ho. Nobody is above law. Bilkul no compromise. Quality bhi main se mawal. I'm going to raise it with the Chief Secretary now. Even. Dekho kana. ابھی آپ کسی کو بھیجیں اور یہ کام رکوائیں یہ ابھی ڈسمینٹل کر کے یہ انہوں نے 3 crore کی جو مینٹیننس ریپیئر کے جو پیسے ہیں نا اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں ایک ایک روپے کا حساب لو ڈونٹ سپیئر اینی ون ڈونٹ سپیئر اینی ون